السلام علیکم پیارے بچوں, برن ممبئی مہانگر پالیکا بچوں کلاس میں آپ سب کا خیر مقدم ہے. برن ممبئی مہانگر پالیکا بچوں کلاس کی جانب سے میں شہناز آپ سب پیارے بچوں کے لیے ایک پیارا سا مزیدار خوبصورت ویڈیو لے کر حاضر ہوئی ہوں. اس ویڈیو میں بہت ساری نئی باتیں آپ کو سیکھنے ملے گی. تو پھر چلتے ہیں ایک نیا ویڈیو ہر بار کی طرح دیکھنے کے لیے اور کچھ نئی باتیں سیکھنے کے لیے. جماعت ہفتوں, مضمون اردو, عنوان کھوجی کی بہادری. میں مولما شیخ شہناز. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شکر اللہ کے پاک نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. السلام علیکم بچوں, کیسے ہیں آپ لوگ؟ میں پوری امید کرتی ہوں کہ ہمارے بنائے ہوئے تعلیمی ویڈیوز آپ کو اپنی پڑھائی مکمل کرنے میں بہت ہی مددگار ثابت ہو رہے ہوں گے, اور ہمیں بھی پتہ چلتا ہے کہ آپ لوگ ہمارے ویڈیوز پسند کرتے ہیں. تو چلتے ہیں سبق کی طرف. عنوان ہے کھوجی کی بہادری. یہ سبق نمبر 8 ہے, جس کے مصنف ہے رتن ناتھ سرشار. بچوں, اس سے پہلے ہم لوگ سبق نمبر 8 کھوجی کی بہادری میں کھوجی کی حماقتوں کے متعلق پڑھ چکے ہیں. اب ہم مشق کرنے جائیں گے, لیکن مشق کرنے سے پہلے آپ کو میں سبق کا مختصرا خلاصہ بتلاتی ہوں. اس طرح تھا بچوں, کھوجی اپنے دوست میاں آزاد کے ساتھ دنیا کی سیر کے لیے نکلے ہیں. کئی دنوں سے لکھنؤ کی ایک سرائے میں قیام تھا. ایک رات کھوجی پلنگ پر سو رہے تھے کہ کھٹمولوں نے کاٹنا شروع کیا. آنکھ کھل گئی, چراغ روشن کیا تو سینکڑوں کھٹمل دکھائی دیے. غصے میں چیخنے چلانے لگے. شور سن کر دوسرے لوگ بھی اٹھ گئے. وہ سمجھے چور گھس آیا ہے, لینا پکڑنا جانے نہ پائے کا شور مچ گیا. کھوجی بھی شور سن کر باہر لپکے. باہر اندھیرا تھا, کسی چیز سے ٹکرا کے گر پڑے. وہ کمہار کے برتن تھے جو ٹوٹ گئے. کمہار نے سمجھا کہ چور بھاگ رہا ہے. اس نے شور مچایا تو لوگ دوڑ پڑے. کمہار نے کھوجی کو چور سمجھ کر پکڑ لیا. آنے والوں نے بھی خوب ہاتھ صاف کیا. اتفاق سے کسی مسافر نے انہیں پہچان لیا تو لوگوں نے کمہار سے اسے چھوڑنے کے لیے کہا. آزاد کو خبر ملی کہ کھوجی چوری کرتے پکڑے گئے ہیں. انہیں بہت صدمہ ہوا کہ ان کا دوست چوری کے الزام میں گرفتار ہوا. بہرحال دوست کی مدد کے لیے چلے. کوٹری سے باہر ہی نکلے تھے, کھوجی کی آواز سنائی تھی. آزاد نے حالات پوچھے تو کھوجی شیخ ہی بگاڑتے ہوئے کہنے لگے کہ انہیں 50 ساتھیوں نے گھیر رکھا تھا, انہوں نے سب کی پٹائی کی. یہ سن کر آزاد نے کہا کہ بالکل درست ہے, بہادر ایسا ہی کرتے ہیں. تو پھر اب ہم چلتے ہیں سبق کے دوسرے حصے کی طرف. بچوں, اس سبق کا ڈرامہ آپ لوگ اپنے گھر میں بھی کر سکتے ہیں, اپنے بھائی بہنوں کے ساتھ کریے. دیکھیے بڑا مزہ آئے گا, کھوجی بننے میں تو اور بڑا مزہ آئے گا. لیکن یاد رکھیے گا, بھائی بہن آپ کی خاطر تو عذر بھی ویسے کریں گے جیسے لوگوں نے اس سبق میں کھوجی کی تھی. چلو چلتے ہیں بچوں. اس سبق کے سوالات کے جوابات آپ کو خود اس سبق کا مطالعہ کر کے, سبق نمبر 8 کھوجی کی بہادری کا مطالعہ کر کے خود اس کے سوالوں کے جوابات ڈھونڈیں. اور صرف ڈھونڈنا ہی نہیں, لکھ کر اپنے ٹیچر کو واٹس اپ بھی کرنا ہے. بول چال کی طرف چلتے ہیں. مناسب مفہوم کے اعتبار سے محاوروں کو جملوں سے جوڑیے. کالم الف میں محاورے دیے گئے ہیں اور کالم بے میں ناصب مفہوم کے اعتبار سے جملے دیے گئے ہیں. آپ کو محاورے کو جملے سے جوڑنا ہے. نمبر 1, خاطر توازہ کرنا.
ویری گڈ، ارے واہ، آپ تو بہت ہوشیار بچے ہیں۔ امجد میاں نے اپنے بڑے بھائی کی ضیافت کا خاص اہتمام کیا۔ نمبر دو، موت کے گھاٹ اتار دینا، ویری گڈ، دشمنوں نے انہیں جنگل میں گھیر کر قتل کر دیا۔ تیسرا محاورہ ہے مرغ کی ایک ٹانگ، الف سے جوڑا گیا ہے۔ مرزا صاحب ہمیشہ اپنی بات پر اڑے رہتے ہیں۔ چوتھا محاورہ ہے بات کا پتنگڑ بنانا، ویری گڈ، معمولی سی واقعہ کو چچا چھکر نے بڑھا چڑھا کر پیش کیا۔ آئیے ہی عادت کس کی ہے اس سبق میں، میاں خوجی کی۔ بچوں، سبق نمبر 8 خوجی کی بہادری میں یہ اقتباس دیا گیا ہے، صفحہ نمبر 31 پر۔ میں وہ اقتباس پڑھ رہی ہوں اور آپ بغور اسے سنیں۔ یہ پڑھنا اور بتانا اس لیے ضروری ہے بچوں کیونکہ کچھ سالوں سے آپ کو اقتباس دیا جاتا ہے اور اس اقتباس پر منحصر کچھ سوالات دیے جاتے ہیں جن کے جوابات آپ کو اقتباس پڑھ کے لکھنے ہوتے ہیں، اور یہ آپ کو 10ویں میں بھی اسی طریقے کے اقتباس دیے جائیں گے۔ یہ نہیں کہہ رہی ہوں کہ یہ اقتباس دیا جائے، کوئی بھی اقتباس دیا جائے گا اور آپ کو اقتباس پڑھ کے اس پر منحصر جو سوالات ہیں اس کے جوابات لکھنے ہوں گے۔ اگر آپ لوگ ابھی سے ہی اقتباس پڑھ کے سوالات کے جوابات لکھنا سیکھ جائیں گے تو آپ کو 10ویں میں مشکلات کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا، کیونکہ عادت بنتے بنتے ہی بنتی ہے۔ تو میں اقتباس پڑھ رہی ہوں، آپ لوگ بغور سنیں۔ دیا ہوا اقتباس پڑھ کر ذیل کے سوالوں کے جواب لکھیے۔ تیار ہے نا بچوں؟ ویری گڈ۔ یہ سبق پنڈت رتن ناتھ سرشار کے مشہور ناول فسانہ آزاد سے لیا گیا ہے۔ اس ناول میں کئی کردار ہیں، آزاد اور خوجی سب سے زیادہ مشہور ہیں۔ خوجی اپنی حماقتوں اور ٹنگوں کی وجہ سے نہ صرف اس کتاب کی جان ہے بلکہ اردو ادب کے چند زندہ جاوید کرداروں میں سے ایک ہے۔ اس سبق میں خوجی کی حماقتوں کی تصویر کشی کی گئی ہے اور یہ دکھایا گیا ہے کہ وہ مار کھانے کے بعد بھی کس طرح اکڑتا ہے اور یہ بتانے کی کوشش کرتا ہے کہ میں پیٹا نہیں بلکہ میں نے کئی لوگوں کو مار مار کر درست کر دیا ہے۔ زوال پذیر معاشرے میں ایسے کردار پیدا ہو جاتے ہیں، آج بھی ایسے کردار موجود ہیں۔ سرشار نے مبالغہ آمیز مزاح میں خوجی کو ایک نہایت دلچسپ کردار بنا دیا ہے۔ اس کے ذیل میں یہ سوالات دیے گئے تھے، کل 5 سوالات ہیں، ان میں سے میں صرف آپ کو 1-2 سوالات کے جوابات بتلاؤں گی اور سمجھا دوں گی کہ آپ کو کس طریقے سے سوالات کے جوابات ڈھونڈنا ہے۔ تو بچوں، سب سے پہلے تو آپ کو اقتباس کو بغور پڑھ لینا ہے۔ پہلے آپ کو سوالات نہیں پڑھنے ہیں بلکہ پہلے آپ کو اقتباس پڑھنا ہے۔ اقتباس بغور پڑھنے کے بعد آپ سوالات پر جائیں گے اور سوالات دیکھتے ہوئے پہلے سوال پر جائیے۔ جیسے کہ ابھی آپ نے اقتباس پڑھا، میں پہلے سوال پر گئی، نمبر 1، یہ سبق کس ناول سے لیا گیا؟ اب یہ اقتباس پر منحصر سوال ہے اور پہلا سوال ہے، تو میں شروعات میں دیکھوں گی یہ سبق پنڈت رتن ناتھ سرشار کے مشہور ناول فسانہ آزاد سے لیا گیا ہے۔ دیکھیے، آپ کو اس پہلے سوال کا جواب اقتباس کے پہلی لائن میں ہی مل رہی ہے۔ آپ یہ پہلی لائن کو آپ کو بھول جانا ہے۔ اب دوسرا سوال دیکھیے، زیادہ تر ایسے ہی ہوتا ہے۔ نمبر 2، ناول کے کون سے کردار بہت مشہور ہیں؟ تو آپ کو یہاں سے پھر سے شروعات سے نہیں پڑھنی ہے، شروعات سے نہیں پڑھنا ہے بلکہ اس کے آگے سے پڑھنا ہے، کیونکہ آپ نے یہاں تک پڑھ لیا تھا۔ اس ناول میں کئی کردار ہیں، آزاد اور خوجی سب سے زیادہ مشہور ہیں۔ دیکھو، یہ سوال کا دوسرے سوال کا جواب بھی ہمیں دوسری لائن میں ہی مل گیا، تو ہم سوال کا جواب یہاں سے لکھ لیں گے۔ اب سوال نمبر 3 ہے، معنی لکھیے۔ اپنے ذخیرۂ الفاظ کو بڑھانا ہوگا اس کے مفہوم معنی کے ساتھ، تب جا کر
آپ لوگ یہ لکھ پائیں گے اس کے معنی. پہلے لفظ کا معنی میں بتا رہی ہوں آپ لوگ کو, زندہ جاوید اس کا مطلب ہے نہ مرنے والا. دوسرا ہے تصویر کشی. تصویر کشی مصوری کو بھی کہتے ہیں, تصویر کھینچنے کا کام بھی کہلاتا ہے, اور کتابوں میں مختصراً شبیہ یا عکس ہوتا ہے یا نقشہ ہوتا ہے یا چھوٹے پیمانے کی تصویر ہوتی ہیں, جیسے کہ یہاں پر آزاد اور کھوجی کی تصویر کشی کی گئی ہے, جس میں کھوجی کی حماقتوں کی تصویر کشی کی گئی ہے. بچوں آگے آپ کو الفاظوں کے معنی خود لغت میں سے ڈھونڈ کر لکھنا ہے. اب آپ کہیں گے لغت تو ہمارے پاس ہے نہیں تو ہم کیسے ڈھونڈیں گے, تو بچوں آپ لوگ موبائل کا استعمال تو کرتے ہی ہیں, آپ کو موبائل چلانا بہت اچھی طرح آتا ہے, تو میں آپ کو بتا دیتی ہوں کہ آپ پلے اسٹور پر جائیے اور لغت اردو لغت ڈاؤن لوڈ کریے. ڈاؤن لوڈ کرنے کے بعد آپ اس پر ٹائپ کریے تو آپ کو بآسانی اس لفظ اس محاورے مطلب مفہوم مل جائے گا. اب سوال نمبر 4, کھوجی کے کردار کی خاصیت کیا ہے, وہ بھی آپ کو اسی اقتباس میں مل جائے گا. نمبر 5, کھوجی جیسے کردار اس معاشرے میں پیدا ہوتے ہیں, یہ بھی آپ کو جواب اسی اقتباس میں مل جائے گا. اور مجھے ضرور بتائیے گا کمنٹ میں کہ آپ کو یہ سبق کیسا لگا اور آپ کو ان سوالات کے جوابات اس اقتباس سے ملے یا نہیں, یا ڈھونڈنے میں بہت پریشانی ہوئی اور آپ نے لغت اردو لغت ڈاؤن لوڈ کیا کہ نہیں. زور قلم, یہاں پر زور قلم بچوں لوگ کہتے ہیں تلوار سے زیادہ تیز قلم چلتی ہے, تو بچوں یہ بالکل درست ہے. قلم میں بہت زور ہوتا ہے اور یہی قلم کے زور سے لوگوں نے ہندوستانیوں کے دلوں میں آزادی حاصل کرنے کی شمع جلائی تھی. یہی قلم کے ذریعے نظمیں لکھ کر لوگوں میں بھائی چارگی کا جذبہ پیدا کیا جاتا ہے. اب یہاں پر آپ کو کوئی نظم نہیں لکھنی ہے اور نہ ہی آزادی کا جذبہ لوگوں میں قلم کے ذریعے پیدا کرنا ہے, کیونکہ آزادی ماشاءاللہ ہم لوگوں نے پا چکے ہیں. یہاں پر آپ کو اپنی قلم کا استعمال کرتے ہوئے صرف ایک ایسا واقعہ لکھنا ہے جو مزیدار ہے یا عجیب ہے. تو میں سوال پڑھتی ہوں, دیکھیے. ایک رات عجیب واقعہ پیش آیا. سبق کے اس جملے کے آگے ایسا کوئی عجیب یا مزیدار واقعہ 10 سطروں میں لکھیے جو آپ کے ساتھ گزرا ہوں. ایک رات عجیب واقعہ, جس طرح مجھے کی زندگی میں ایک عجیب واقعہ گزرا, اسی طریقے سے اگر آپ کی زندگی میں کوئی ایسا عجیب یا مزیدار واقعہ گزرا ہو تو پلیز مہربانی کر کے آپ لوگ وہ واقعہ اپنے الفاظوں میں لکھیے 10 سطروں میں, اور اپنی ٹیچر کو ضرور بھیجیے. دیکھیے آپ کو بھی بڑا مزہ آئے گا. میں بھی آپ کو ایک واقعہ سناتی ہوں, سننا پسند کرو گے؟ چلیے میں سناتی ہوں تو آپ کی سمجھ میں آ جائے گا کہ آپ کو کیسے واقعہ لکھنا ہے. آؤ دوستو, آج میں بھی آپ کو ایک کہانی سنانے کی کوشش کرتا ہوں. میری کہانی کا عنوان ہے خوفناک سایہ. یہ ان دنوں کی بات ہے جب میری عمر مشکل سے 13-14 سال رہی ہوگی. والد کی طبیعت ناساز تھی, اس لیے میرے والدین گاؤں چلے گئے تھے. ان کے ساتھ میرے بڑے بھائی بھی والد کی دیکھ بھال کے لیے ہو لیے. میرے علاوہ گھر میں اور کوئی نہ تھا. گھر بھی ایسا, چاروں طرف دیواروں کی جگہ لوہے کے پترے اور چٹائی, اور چھت کی جگہ پلاسٹک. گھر میں بجلی کا بھی انتظام نہ تھا.
शाम होती तो केरोसिन का छोटा दिया जल जाता। रात के अंधेरे को दूर करने का यही एक जरिया था। दिमाग में कई तरह के ख्यालात। मैंने अपने दोस्त रमेश से कहा, यार रमेश, क्या रात में तू मेरे घर मेरे साथ रहेगा? वो पल भर में राजी हो गया। मैं बहुत खुश हुआ कि रात मुझे अकेले नहीं सोना पड़ेगा। मेरा दोस्त रमेश फिल्में देखने का शौकीन था। वो अपना काम खत्म करने के बाद अक्सर बेशतर रात का आखिरी शो देखने के लिए चला जाता। रात देर गए आता, तब तक मैं इसकी राह तकता, सुनसान सड़क किनारे खड़ा रहता और उसे इंतजार करता। मुझे घर जाते हुए दरअसल डर लगता था। इसके आते ही मैं इसके साथ अपने घर में दाखिल होता। एक रात काफी देर तक अंधेरे सुनसान रास्ते पर खड़ा होकर मैं उसका इंतजार करता रहा। मुझ पर नींद का गलबा तारी होने लगा, मगर घर में जाकर अकेले सोने की हिम्मत नहीं जुटा पा रहा था। फिर मैंने सोचा कि होना हो तो कहीं भी कुछ भी हो सकता है। ये सुनसान सड़क भी किसी खौफनाक मंजर से कम तो नहीं, क्यों ना अकेले ही घर में जाकर सो जाऊं। हिम्मत जुटाने में थोड़ा वक्त लगा। हिम्मत मर्दा मदद खुदा, ये सोचकर जैसे तैसे घर में दाखिल हुआ। वो छोटा सा दिया घर में फैले रात के अंधेरे को दूर करने की कोशिश कर रहा था। बिस्तर पर लेटते ही जितनी सूरें दुआएं याद थी सब पढ़ता चला गया। पढ़ते पढ़ते पता नहीं कब नींद की आगोश में चला गया। अचानक मेरी आंख खुली तो क्या देखता हूं कि मेरे सामने एक बड़ा सा साया अपने दोनों हाथों में कुछ पकड़े खा रहा है। मेरे दिल की धड़कनें तेज हो गई। डर खौफ के मारे मेरे बदन में थरथरी सी होने लगी। दिलो दिमाग ने काम करना बंद कर दिया। कहीं वो खौफनाक साया मुझे आकर दबोचने लगे। फिर भी हिम्मत करके मैंने अपनी निगाहें इस खौफनाक साये से हटाने की गरज से आहिस्ता आहिस्ता अपनी गर्दन को उस ओर घुमाया जहां वो छोटा सा दिया टिमटिमा रहा था। तो क्या देखता हूं, किसी एक मत दोस्तों, देखता हूं इस दिए के सामने एक बिल्ली बैठी है। शायद अपना शिकार चट करने के बाद अपने दोनों हाथों के जरिए अपना मुंह साफ कर रही है कि जिस साय को मैं भूत प्रेत समझकर डर रहा था, दरअसल वो इस बिल्ली का साया था। मुझे अपने आप पर हंसी आ गई। इसके बाद मुझे फिर कभी भी सड़क के किनारे खड़े रहकर रात देर तक अपने दोस्त का इंतजार नहीं करना पड़ा, क्योंकि मैंने एक खौफनाक साय का राज जान लिया था। डर क्या होता है और उसकी असलियत क्या होती है, ये मैं पहचान गया। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज। तलबा, असातिज़ा और दीगर अफराद जो ये वीडियो देख रहे हैं, तो आपसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें, ताकि ये वीडियो जिस मकसद से बनाए जा रहे हैं वो मकसद हमारा पूरा हो, बच्चे इससे भरपूर फायदा उठा सकें। और बेल आइकन क्लिक करना ना भूलें, ताकि जितने भी वीडियो हम लोग नए बनाते हैं आप तक सबसे पहले पहुंच जाए। प्लीज डोंट फॉरगेट टू फिल द फीडबैक फॉर्म, और डिस्क्रिप्शन में एक फीडबैक फॉर्म दिया गया है, इसकी लिंक दी गई है, आप उस लिंक को क्लिक करें और फीडबैक फॉर्म भरें और सबमिट करें। उम्मीद करती हूँ आप सब बच्चों को ये वीडियो बहुत ही पसंद आया होगा और बहुत सारी नई मालूमात भी मिली होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि हर नया वीडियो आप तक पहुँचे और आप उसका भरपूर फायदा उठा सकें। तो फिर मिलते हैं अगले सेशन में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।